السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سوال یہ پوچھا گیا کہ تکبیر تشریق عید الاضحیٰ کی نماز پڑھنے کے بعد بھی پڑھنا واجب ہے؟ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ نماز عید کے بعد تکبیر تشریق پڑھنا واجب نہیں ہے، البتہ نماز عید کے بعد تکبیر تشریق پڑھ لینا افضل ہے، کیونکہ سلف صالحین سے یہی متوارث طریقہ چلا آ رہا ہے. هذا ما ظهر لي والله رسول أعلم بالصواب.